عليه السلام يا باب العبيد يا حجاب مصائب ادركني في سبيل الله. اللہ عبادت قبول فرما جے کو ضرورت ہے آمین نہ کرو جے کو یقین ہے کہ شبیر عطا کرے دے وہ آمین نہ مالک حاضری قبول فرما ایک ایک قدم دے بدلے اجر کثیر عطا فرما جو مریض شفا عطا فرما جو قیدی ہم نے ہے عطا فرما جے پتر کو نہیں حیاتی والے بیٹے عطا فرما جنہاں دے ہم زندگی اندر آس فرما سارے جتنے پورے فرما لکھا زیارت قابل بنا زیارت مشرف فرما دعاوں کی قبولیت واسطے مل کے سلوات سارے حضرات حاضر مراد بھی تھوڑی نکاح میں لوگ دیکھنا میرے بس میں صرف نیت ہوں بہتر جان دیا بولنا تھوڑی مرضی کا میرے مہربان چھ سرکار سے کچھ بات کر رہے ہیں فرما رہے ہیں میں بھی کچھ بات کرنا چاہتا ہوں میرے مولا کا فرمان ہے کہ چار چیزاں دے وچ شفا ہے بس چار چیزاں وچ جناب نے گوش گزار کر کے پھر مسئلہ پڑھ کے جناب کو چھٹی گئی نا چار چیزاں دے وچ میرا آقا پہ فرمان ہے شفا ہے چار چیزاں دے وچ تو سو میرے پاس نہیں دے گئے چار چیزاں نجم شاہی حضر کیا میرا امام پہ فرمان اگر امام کی بات نہیں سنی تو میں نے سی چاہوں تو فائدہ کیا میرے مولا کو پوچھا گیا چھویں آقا کون میرے مولا منظور تے مقبول مجلس دی نشانی کیا ہے تو سو ذاکر ہوئے مجمع روڑ تک ہوئے ترے بہارے جلسہ لگر آوے مولا فرمائے نہیں منظور تے مقبول مجلس سے پڑھاونا والا کچھ سمجھا گنے تو سونا نہ میں کچھ سمجھ گنے جڑے بندے سن دے بیٹھے مولا واسطے پڑھدا جی بسم اللہ مہربانی اللہ چار چیزاں بھی صحیح شفا ہے سب تو پہلے مجلس سے حسین شفا ہے مجلس امام حسین علیہ السلام جی بابا بولو نا شفا ہے شفا ہے صرف شفا نہیں میں درانا شفا در شفا ہے جڑے بندے بولے دے پاؤ نماز تے میں پڑھدا کھڑا صلوات شفا ہے نعرہ شفا ہے مجلس وچ بولن شفا ہے خوشبو ہے حضور دے پسینے تو گھتی گئی ہے
وہ ماسک پار کے اندر رہنا ٹھیک ہے جی. مجھے نا بندہ اندر رہے تو میں تو ماسک لا رہا ہوں سب لا رہا ہوں, کیونکہ اگر ماسک اگر اٹھے تو بہت سارے بنے پاکستان چربانی کے بھی ماسک تے بہت سارے ہونے تو میں نے اندر پھر کر ہزار بندے بہت ساری تے ہزار بندے دے ہونٹ ٹچ تھے اس سے جگہ دے اتے میں بہت ساری تے میرے بعد بھی ہزار بندے بہت سارے میرے تو پہلے بھی ہزار میرے تو بعد بھی ہزار میں بھی اس سے جگہ دے بہت ساری تے اٹھا کرونا کیوں نہیں تھی گا مہربانی
امام حسین مالک سنی حاضر بیٹھے ہو یا نہیں؟ خوش نصیب اور گھر جتھا نیاز پکے مشتاق علی بلانی بیماری مالک صحت کلی عطا فرمائے، بی بی دی عزت سب کبھی ہمیں کوئی بیمار ہے تمہاری دس فرمائے، توجہ ہے بابا نیاز پکاون کا احتیاط سارے علاقے دے ہیں صحیح کبلا پیر صحیح اچھی صحیح تری سری دن وہ بچے پیر وہ آدھے میں اسرا جیڑا بندہ نیاز پکا دے انہوں نے یہ ہاتھ کہہ سکتے ہیں کبا کبا سجا کبا ایک کبا وہ آدھے جیڑا بندہ نیاز پکا دے اسرا انہوں نے ہاتھ احتیاطا نے پچھو بان چھوڑے لے ہیں جو بھول کے استعمال رکھے نیاز پکاونی چاہیے خود پکاؤ نیاز دی پاکیزگی دا خیال رکھو نیاز پکاون کا احتیاط مٹیریل کا خیال کرنے پکاون کا خیال بد تقسیم ہاں ایک جملہ دینا چاہتا یہ چیزاں واجبات ہی نہیں یہ عقیدت ہی نیاز پک بنے سندھا نے تحفہ لینا چاہتا جب نیاز پک بنے اتو دعا بننی اللہ نیاز قبول کر لیکن نیاز اس کو شمار کرے جیڑی مومن کامل کوئی قطرہ تلے ڈھائے بنے تک اس کو نیاز جو شمار نہ کرے اللہ اگر کوئی ذرا نیاز دا تلے ڈھائے گیا تو نیاز شمار نہ تھی سی تے کو گناہ نہ تھی سی کوئی سنو دے پیار گیا نہیں جی بسم اللہ سیدہ بھی نہیں تھوڑے کرا سارے بندے سننے والے ایک کو دے نہیں ہو رہے یہ بندے وصول کرنا لے میں نمبر نہیں تھی گیا بسم اللہ تھوڑے بندہ آکے بسم اللہ تو جو ہے یا نہیں جی بسم اللہ نیاز پکمن دی ہے کیا ونڈر دی ہے کیا دانی کو تانگ نہ کیتا کرو سو دے کے تاؤں ہی ختم ہونے لا ایک پیکٹ مل گئی ہے کافی کڑا پیچھا میں کوئی پتہ میڈیکل سٹور دیوان کیا کہ میں کو بھوک لگی ہے 200 گولی دے وہ صرف ایک گولی دیو ترے گولی بس یہ گولی گولی شفا بس دکھا نہیں ہے تے نیاز شفا ہے نا چند لکمے کھا چند لکمے کھا تے باقی بچ بنجے نا گھر گھر وانی اپنے بچوں کو کھوا اتھو بھی بچ بنجے تے پڑوس وچ کوئی آزاد آ رہے تے او کو نے ایک چمچ نال جو شفا مل وجے تے کو ضرور ڈاکٹر کو ملیا تے میرا بولا پہ فرمائے دے تھوڑا کھاؤ تے سیہتے
جڑے چپ کر گئے اور رل کے تھوڑے بولو تو صحیح تو بندے لڑتے ہوئے آ گئے میرے کول اپنے تو بندے وہ کسے میں کو تانے دے دے میں کو دے تو کون ہے کوڑا دے تو سونا کوڑا کوڑو خوبصورت اوندا کوچا میں کو دے تو کوچا ہے میں سے کوئی اپنے آپ کو آپ بنائے میں کو تو اللہ بنائے حضور دے کولا کے میں کو اللہ بنائے کو جا اللہ بنائے میں آپ کو نہیں بنایا میرے مولا فرمائے لوگوں کا آنکھیں نہ پائے تو چاہتے جو سونا بڑا بنیا کھانا کام کھانا چلو ایک جو ابھی آگے سائنڈ سنا ایک بندہ میرے مولا کو رہا تھا آخر لگا سی میں کو حکیم آگے جو کچھ شراب پی تسی حد سے کسی حکیم میں کو آگے سکاپ میں تر حکیم آگے تر یہ آگے بستے پی سکتے لیکن میں نبی اندر سکاپ دیگا سوڑ میں محمد بھی آدھا حرام بھی شفا کوئی بھی جے بندے بھی دید میرے پیسے حضور نے پیر پکڑ کے آدھے مر بنیا شراب نہ پیسا میرا مولا فرمائے دے جو وعدہ کیتا شراب نہ پیدا بن چیک کرا مار زموک گئی بھی جڑا تھکا بیٹھے ہاتھ ایویں تو نہیں بدھے ہوئے
میں اس بیوی کا دکھ پہ پردا دے تے پورا سال ہاتھ ہی تھمتے رہے جے بندے دی دید میرے پاس ہی تھی میرا دارا نہ جے علی دی دید ہاتھ ہی تھو ہو من تے نماز قضا نہ ہوئے مومن دی قضا نہیں ہونی چاہیے جے بندے دی دید میرے پاس ہے سیدہ بی بی تک کہے گا محتاج نہ کرے جی بابا میں نہ کر مات میں ازادہ رہا ہوں کڑیاں پا کے ٹر دے شام جی بسم اللہ جی بسم اللہ میں نہ کر چلو میں ایک جملہ بھی آخر لینا علی دی دید یہ سمتا جیڑی مستور چھپی ہوئی ہوگی پا پردہ کو مستور آگے یہ مستور ہکلی آمانی ہے جائے پوری زندگی غیر کو نہ بیٹھا ہوگی میں بی بی کی عظمت جملہ آدھا پیا میں کمولا بھی قسمیں جیڑی چھتری بازارا جو پھر کے کہیں غیر کو نہ دیکھے وہ کو آلیا بی بی آدھا میں خیال تو تھا گیا بھئی میں جی بسم اللہ میں نہ کر میں تو تیرے واسطے کوشش پہ کرنا جولی ودھا میں انتظار مقام جڑا بندہ اج نہیں ہونا مت بھی زیادہ رو ابھی بھی ترے دفعہ کرو پوری کتنے دفعہ ترے جی لفظ تو سمجھ اس میں کتنا پہنچ گیا ترے دفعہ گھروں ٹولی پہلے گئی بابے کو ملن بھائی پڑھ دے میں بابے کو ملن دے یہ جب کوفے گئے تو کوفے کی عورتوں نے مولا علی دے بشک مار دیا تھوڑی بڑی بیٹی سارے سامنے مکمل چہرہ زہر نہیں کریں گے تے میں نے مولا نے پوچھا میری دھی تو عورتوں نے وہ بھی چہرہ زہر نہیں کرے گی اب یہ ہاں بابا میرا مولا فرمایا نے کیوں بی بی ا دے رنگ کے نہ دیکھے متا میری شکل دا تذکرہ گھر وچ وچ کر تو سنتے انتظار وچ بیٹھے وے جڑی تذکرہ برداشت نہیں کر سکدی چھتری بازار جڑی ا دے چادر دے او میں وڈی پردہ دار ہاں میں اگڑے موچی بسم اللہ نہ کر بھائی نہ کر بس تو جڑ گیا میں انتظار مو کر دا بابا میں نہ کر جی بسم اللہ میں واپس نہ درخت کھڑے ہاتھ بلند پانی دیا کل مار کیا دیا جو مدینہ ہو دیا میں ڈاڈا غریب مدینہ نہیں ہے شام جی بابا میں نوکر میں لکھواری آنکھاں جڑے بندے آئے کر کے رو دے پہ جھولی وداؤ بھائی جتنا کچھ مانگ سکتا ہے مانگ میری سینڈ کر جی بابا میں نوکر میں کو منزل تک ونیا دے اتا کو مولا دواستا ہے کتنے بندے کیڑے ویلے دی مجلے شروع ہوئے بڑی گرمی دے وچ سیدہ بی بی تو کو کہے نہ محتاج نہ کرے جتنے مریض و مالک صحت عطا فرماوے تھوڑے پتروں دی زندگی پردے سلامت ہوئے میں نے امام مات اثر جھولی پاک یاد بیٹھے آج مدینہ ہوئے نماز دیئے تیرے مرن دے ملک ہوئے میں غریبا
جی بابا میں نوکار غیرت والے ہو میرا امام تے دادی دیر تو ٹائم نہیں چلو جا بندے چپ کر گئے ہو جڑے بندے چپ کر گئے ہو انہاں واسطے اگلا جملہ پیا دا بیوی دی حالت ہی وے ہے جیے اون وی محرم لار بابے دی اجے سمجھ نہیں آئی جی بابا میں نوکر میرا امام تے اما میں کو لٹ پے گئی ہے جی بابا میں نوکر میں لکھوری اکھا غیرت والے روکا تے دادی دیر دا ٹائم نہیں آواز آدھی میری ماں دنیا تو تر گئی ہے آواز آدھی اما میری ماں کو غسل دیو بھائی جان میرے پاس دیکھے نوری کنات لگ گئی غسل دیو والی جناب فضا پانی دیو والا میرا مولا سجاد انہیں پردے دینا لا کے کن کر کے آدھے دادی پانی آئی میری اما کو غسل دیو جڑے بندے روندے پے ہو جناب فضا غسل پہ دے دیے اچانک جناب فضا نے چیخ ماری ہے آواز آدھی دادی کیوں رو دیا دیے مگ دعا میں مر ونجا آواز آدھی کیوں دادی رو کیا دیے دھیاں دکھیاں ہوئے بیا کہیں کو نہیں دسے دیا ماں کو دسے دیئے یاراں دی رات تو گھن کے آج تک میں جدا پوچھا میں کو دیا ماں میرا سر زخمی ہے میں کو آج پتا لگے دی کد زخمی ہے آدیا ماں میں سجاد بچے دی رہی اور روے جے تو دل دکھے جی بابا میں نوکر میں لکھواری اکھا جی بابا میں لکھواری اکھا جی بابا میں ہاتھ نہ جوڑو بھائی جی بابا میں نوکر جڑے بندے روندے پئے ہو آواز آندی داڑی دیر دا ٹائم نہیں میری اماں کو غسل دیو او بھائی جان میرے پاس دیکھے غیرت والے بڑی دیر لگ گئی غسل دے دیا ہن جناب فضا راج رونی ہے غیرت والے اوکھے تے بھاوے سوکھے غسل مکمل ہوئے جڑا غسل مکمل ہوئے ہن میں کو جواب دے غسل دے بعد مومن ایویں کپڑا کر کے آدن کفن دی لوڑ ہوندی ہے میں کو مولا دی قسم ہے تسا ڈٹھو سکھنا تو فیشا زہر جے بھیڑ دے بھرا زیادہ ہوئے حکمہ دی امرتا کر کے آدن کفن میں نے دا کوئی یاد ہے میں نے نا دیا دیے سجاد اٹھارہ بھرا ودی بھیڑ دا کفن دے میں نائی ماں مٹی تے بیٹھے پرانی عبا لائیے حکل مار کیا دے کفن پوا میں کو شام کھا گئی آدن میں نادا قریب جی بابا میں نوکر میں لکھوریا کا انتظار مکا دیوا جڑے بندے روندے پئے ہو جنازہ تیار ہو گئے ہن تے جملہ کھڑ جانا جڑا بندہ جے تک نہیں رنا ایو میرا جملہ سمجھائے ماتمی آزادار ہو علی ناصر حسینی تلیہاڑا انہاں دا جملہ پیا پڑھدا او پہ پڑھدے آئے جدا شادی تے کوئی مرد ونجے اکو سوٹ پا کے ویندے وہیں دے نال ولاندا ہے جدا کوئی عورتاں منے نو تھوان کے کئی کئی لباس بدل دی ہیں کدا سوچائی وے سیندا لیو اتنے لباس کیوں بدل دی ہیں رشتہ دار کو دسے دی ہیں سادے پہ کئی وسنے نو سامنے وسنے ہیں علی بادشاہ دی دی نو سال ہکو میں تقریبا مکمل مجلس پڑھ چکا ہوں مزید کوشش تو سب کرو جا جھولیاں بدھاؤ ہاتھ چا بدھاؤ جتنی نیک دعائیں تو سہی منگو میں بھی منگا آخری وین دے قریب آ گیا غیرت والے تیا دیا سجا جنازہ تیار ہے میں تیرے نال جنازہ چواں جنا کے چواں رو کیا دے دادی اے دی غریب تا کوئی نہیں آواز آدھی ہے میں دے وارثاں کو بلینا پہلے مدینے دے موہ کیتا ہے بھائی جنت نجاف میری اور نگاہ کی جگرہ میں میرے چھینے امام ہی کفائی ہے
ایک بندہ بچہ چاہی بیٹھا ہائی میں نے لکھا میرا مولا فرمایا اٹھی کھڑو جی میں سلا کے رہے وہ اٹھ کھڑا میرا مولا فرمایا دی دی عمر کتنی ہے اس آخر سرکاری دی عمر 6 مہینے میرے مولا فرمایا اور گھنا چھیرے امام نے 6 ماہ دے بچے کو ایویں چایا مجمے دے پاس دے کیا دن علی اصغر دی عمر اتنی ہائی مسلمان تیر مارا ہے جیدی ماں دی اصغر مارول گئی جی بابا میں نو کر میں لکھوڑی اکھاں اور جھولی وداؤ انتظار مکھاں بھائی غیرت علیہ بین مکین پہلے پہلے حق لئیے جی بسم اللہ پہلے حق لئیے میں نبیان دا سردارا وقت کلئیے میں نبیان دا ناصرا وقت کلئیے میں تیرا چاچا حسنا انجر بندے روندے پہ میں کو جواب دیو کہنے نال بی بی بولی ہے یا کوئنا اوہے لے بولیے جڑا وازیے جا حسین ملن آئی جدا حسین دا نام ہے بی بی دے کفن دے بند کھل گئے اکل مار کیا دیا ہر کوئی منہ دیکھے تو میرا سر دے او میں پتھر کھلے دی رہی ہے او میں تیرا پتر بچے دی رہی ہے اپنا پتر سنبھال کے میری نسل مک جی بابا میں نو کر میں لکھوری اکھاں جڑے بندے روندے پیو ہن انتظار مکا دیواں غیرت والے سارے آندے رہن بی بی بلیندی رہی بولو نہیں صرف حسین نال بولی ماتمی آزادہ رو بی بی کفن دی چرنی رو کیا دیے سجاد جی اما میرا نانا پیا روندا ہے میرا بابا پیا روندا ہے میرا حسن پیا روندا ہے بی بی آدی اللہ دے ناتے نظر جی بابا میں نوکار جڑا بندہ کے تقریر نہ ہن میں بیل دے قریب آ گیا غیرت والے ہو جا سارے روندے پہن پاسے نہ لوا لئی ہے غریبی میرے مولا فرمائیں دے غربت میں کرنا لکھاؤں نے آواز آ گیا میں کو سنا میں تیرا دادا علی ہاں میں اپنی دھید نال گل کرنی ہے علی مولا جان پائیں کل مار کیا دن میری دھی تو میں کو دسا تیرا شادی ویر دی زندگی وچ تیرا فلک میں بیکھی آسا یاد میں سکتا دوریا دنیا تو تے میں نے نالی علا یاد کی میں بولیے نال شرابی گرمی بہت زیادہ ہے مہربانی چلو میں حکمت دیا کر دے ہاں یہ میرا اپنا لکھا ہوا بیان ہے جڑے بندے روندے پے ہو سارے علاقے دے لوگ سخت نہیں سن دے میں کو مولا دے پاک منبر دی قسم اوکھے لفظ کو سوکھا کر کے پیش بھی کریں جڑا پیو دھی ملیں دھی نے سر چکن دی مکہ دا پیا بھائی پیو دھی دے سر تے ہاتھ رکھ دے بولو ایتھے میں سید ہو کے ہاتھ بدکھنا سید ہو کے پیا دن دھیاں دا حق نہ کھاوے دھیاں کو حق دیتا کر جڑے بندے رو دے پے او پتر مالک ہون دے دھیاں مہمان ہون دے میں کو مولا دی قسم اگر پتر کو حصہ نہ دے پوری گوٹھی چاکسی میں کوئی حصہ گھن دے اگر دھی کو حصہ نہ دے میں کو مولا دی قسم رشتے داراں کو دیا بابا دیندا ہائی میں آپ نہیں گھدا دھیا دا احترام کیتا گھر دھیا دا حق نہ کھادا گھر جڑا تلے علی جڑا ہاتھ رکھا ہے میرے مولا دے ہاتھ دے اوتے خون نظر آئے سر میں دے نے خون ظلم دیا
ساتھ نہیں پی دیں دی لیکن اے مصرہ نہیں سائن دینا ہوتے بی دینا ہوتے میں اگلا مصرہ پڑھ دا رو کیا دیا بابا جی میری دی آواز آ گیا بابا تین تو فقط سر نچھے اکل مار کیا دیا بابا میری جا جا زخمی آواز آ گیا کی میں رو کیا دیا بابا دنیا چھڑ دی آبا سدیا اور ساشا زادو